بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم صل على محمد آل محمد واجل فرج آل محمد باواز بلند صلوات دعائے وارث کائنات پر ٹرایا قبول فرماو بابا جی دا پر خلوص اہتمام باروان شہنشاہ اپنی بارگاہ میں قبول فرماؤ مومن مومنات دو بیمارن مالک صحت دے مرحومین دے اللہ پاک درجات بلند فرماؤ بالخصوص بانیان دے جملہ مرحومین دے ذکر حسین دے صدقے میرا اللہ درجات بلند فرماؤ بادشاہ دا ظہور ہوئے میری شان دا گھر وسے تواری ساری آنکھاں دیکھ صلوات پڑھو میں ذکر پاک شروع کراں بابا کافی دیر دا منبر تے بیٹھا اتنی ڈھیلی صلوات تساں کہیں دے بارے تے نہیں پڑھی جڑی میں مسکین دے بارے تے واتی موتر کرو سبحان کنال صلوات کوئی کیا سمجھ سی مقام پیدا قرآن بن گئے کلام پیدا کوئی کیا سمجھ سی مقام پیدا اسا مسکینہ دے خلاف پاو جی بہت سارے پراپے گنڈے ہیں جنہ دا حقیقت نال اچھا اگلی گال ہے بھائی تساں جتنی چپ کرے سو میں اتنا زیادہ پڑھ سا صدقے سید صدقے اگلی گال ہے اے تو میرے لال یہ بولن لگا منو تو بعد تو پتہ ہی نہ ہو سی راہ مل پیا تا میں نکل گیا راہ مل پیا واہ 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 توجہ ہے واہ میں آکھے بہوں سارے ایسا مسکینہ دے خلاف پراپے گنڈن جنہ دا حقیقت نال دور تو تعلق کوئی نہ انہ دے بچوں ہی کہے بھی ہے بھئی جڑے شیعہ ہیں اے علی کو نبی تو بدھین ہیں اے پراپا گنڈے چٹا پورے جوٹے فراد ہو سکتا ہے علی دی محبتی چاہ کے ایسا علی ودھا بن ہوا لیکن علی آپ نہیں بدھا علی ہر صبح مصلی تے کھڑ کے آدھے میں محمد غلام جو ہے غلام اچھا جڑے نیرے بولے رسول خدا ہی نہیں آتھا علی میرا غلام ہمیں گروبائی حکی میں شاد آگئی بابا جی تھائیں اگے آندیاں ہیں انہوں بھول گئی ہیں پر ان بندہ کیسے پکا کے آندھا ہی تھائیں چیترال مل رہے ہیں بہن چکروں بھائی بابا جی سا کوئی داد دے ہو بسم اللہ بابا جی تو سا ہاتھ کھلے سے تو یہ بولے سر ایسا نو کر توجہ ہے جیڑا تو اللہ نال زید کرے ہوں دن آل کرائے ایسا نہ زید آلے ذاکر ہیں نہ سائدے والے ذاکر ہیں محرم پاکی توارے پر پڑھ دے پہنے شیعہ مورگی مورگی نہ تو یار آلہ تھی انشاءاللہ بشارت زندگی کوئی کیا سمجھ سی مقام پیدا قرآن بن گئے کلام پیدا علی کو بندے خدا سڑے جن علی سڑا گئے غلام پیدا یہ پائے کہ بھائیں بابا جی کوئی دم شم پڑھوا تھوڑے جائیں ریلیکس تھی ویا مجمع ہاں صلوات پڑھو بھائی قصیدہ پڑھوں بابا ایک میری دلیری آنکھو تاں ٹھیک ہے بابا جی بندے دلیری ہوں دل سیدوں میں ہوں دل دلیری
ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਡੀਟ ਪੁਣਾ ਆਖੋ ਤਾਂ ਹੀ ਠੀਕ ਭਈ ਮੈਂ ਪੀ ਮਮਾ ਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਤੇ ਹੈਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਸੀਦਾ ਪੜਦਾ ਪਈ ਇੱਕ ਜੇਸ਼ੇ ਸਮਝੋ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਬਾਬਾ ਗੁਲਸ਼ਨ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬੈਠੇ ਅੱਗੇ ਭਾਈ ਜੀਵੇ ਅੱਲਾ ਭਾਈ ਸ਼ਫਕਤ ਰਜ਼ਾ ਸਾਰੇ ਸੁਰੀਲੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਭਾਈ ਅਮੀਰ ਹੁਸੈਨ ਆਖਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿੱਥਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਈ ਹਾਂ ਇੱਥਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਸਾ ਤੂੰ ਇਹ ਮਸਕੀਨ ਹੈ ਮੈਂ ਗੁਲਸ਼ਨ ਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਡਿੱਠਾ ਹੈ ਅਰਮਾਨ ਇੱਕੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੱਗਾ ਹੈ ਬਈ ਕੂੰ ਦੇ ਉੱਤੂ ਉਠਾਵੇ ਨਾ ਬਾਬਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਵੰਨੇ ਆ ਬਈ ਕਿਤਨੇ ਵੀਹਾਂ ਦਾ ਸੌ ਥੀਂਦੇ ਹੈ ਸਲਵਾਰ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਬਈ ਅੱਜ ਸਪੀਕਰ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲੇ ਦੇ ਵਜੇ ਵੇ ਇਵੇਂ ਥਈ ਥਈ ਅਸਰ ਥੀ ਵੇ ਜੀ ਉਹਲਾ ਭਾਵੇਂ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਰ ਪੜੋ ਬਈ ارب دے اندر دین خوشا رنگ لایا ہے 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 بڑی سونی داد لینا ذاکر زبان میرے لے موبائل دے دا بیٹھے مولا خضر کی زندگی کر میم گئی جا عرش بریجے عین رہے کیوے فرش زمین تے عین رہے کیوے فرش زمین تے الف آکھے میں کیوے بولا الف آکھے میں کیوے بلائی تکلیف کرو سلوات پڑھو ہاں
Yeah!
سامي المدرم زينة المدرم.